सवाल: रोज़ा कब फ़र्ज़ हुआ? जवाब: 2 हिजरी को। सवाल: कुरान पाक की किस सूरत में रोज़े की फ़र्ज़ियत का ज़िक्र है? जवाब: सूरतुल बकरा में। सवाल: रोज़ा किन लोगों पर फ़र्ज़ है? जवाब: आकिल, बालिग और तंदुरुस्त मुसलमानों पर। सवाल: इस्लाम से पहले किन कौमों पर रोज़ा फ़र्ज़ था? जवाब: गुज़िश्ता तमाम उम्मतों पर। सवाल: तक़वा का हसूल किस इबादत का बुनियादी मकसद है? जवाब: रोज़ा की इबादत का। सवाल: रमज़ान इस्लामी कैलेंडर का कौन सा महीना है? जवाब: 9वां महीना है। सवाल: रमज़ान का पहला अशरा क्या कहलाता है? जवाब: रहमत वाला अशरा। सवाल: रमज़ान का दूसरा अशरा क्या कहलाता है? जवाब: मग़फ़रत वाला अशरा। सवाल: रमज़ान का तीसरा अशरा क्या कहलाता है? जवाब: जहन्नुम से आज़ादी। सवाल: कौन सी रात 1000 महीनों से अफजल है? जवाब: लैलतुल क़द्र की रात। सवाल: ईद उल फितर और ईद उल अज़हा के दिन रोज़ा रखना कैसा है? जवाब: हराम है। सवाल: सौम विसाल से क्या मुराद है? जवाब: बग़ैर इफ्तारी के मुसलसल रोज़े रखना। सवाल: यौम आशूरा का रोज़ा किस तारीख को रखा जाता है? जवाब: 10 मुहर्रम को रखा जाता है। सवाल: अयाम बैज़ के रोज़े किन तवारीख को रखे जाते हैं? जवाब: हर इस्लामी माह की 13, 14 और 15 तारीख को। सवाल: भूले से कुछ खा पी लेने से रोज़े पर क्या असर पड़ता है? जवाब: रोज़ा नहीं टूटता। सवाल: रोज़े की हालत में मिसवाक करना कैसा है? जवाब: जायज़ सुन्नत है। सवाल: रोज़े का कफ़ारा क्या है? जवाब: मुसलसल 60 रोज़े रखना या 60 मस्कीनों को खाना खिलाना। सवाल: आँख में दवा डालने से क्या रोज़ा टूटता है? जवाब: जी नहीं। सवाल: बाबुल रियान का ताल्लुक़ किस से है? जवाब: रोज़ादारों से। सवाल: तरावीह की नमाज की शरई हैसियत क्या है? जवाब: सुन्नत मौक़दा है। सवाल: किस ग़ज़वा के दौरान मुसलमानों ने पहली बार रमज़ान के रोज़े रखे? जवाब: ग़ज़वा बदर में। सवाल: सहरी का आखिरी वक्त कब ख़त्म होता है? जवाब: तलुए फ़जर से पहले। सवाल: लफ्ज़ रमज़ान का लुग़वी मानी क्या है? जवाब: शदीद गर्मी या जला देना, क्योंकि यह गुनाहों को जला देता है। सवाल: कुरान के मुताबिक रोज़े का बुनियादी मकसद क्या है? जवाब: लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। सवाल: मस्जिद में क़याम आखिरी अशरा क्या कहलाता है? जवाब: एतकाफ़। सवाल: रोज़ेदार की 2 खुशियाँ कौन सी हैं? जवाब: इफ्तार और रब से मुलाकात। सवाल: रमज़ान में उम्रा करने का सवाब किसके बराबर है? जवाब: हज के बराबर। सवाल: रोज़े की नियत करना क्या है? जवाब: फ़र्ज़ है। सवाल:
صدقہ فطر کب ادا کرنا واجب ہے؟ جواب: عید کی نماز سے پہلے۔ سوال: تراویح کی نماز میں کتنی رکعات سنت موقدہ ہیں؟ جواب: 20 رکعات اکثر فقہا کے نزدیک۔ سوال: شب قدر کن راتوں میں تلاش کرنی چاہیے؟ جواب: رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں۔ سوال: کیا خوشبو سونگھنے سے روزہ ٹوٹتا ہے؟ جواب: جی نہیں۔ سوال: کیا انجیکشن لگانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب: جدید تحقیق کے مطابق اگر رگ یا گوشت میں ہو تو نہیں ٹوٹتا، بشرط یہ کہ وہ غذائی نہ ہو۔ سوال: عورتوں کا اعتکاف کہاں ہوتا ہے؟ جواب: گھر کی مخصوص جگہ پر۔ سوال: کس نبی نے سب سے پہلے روزے رکھے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے۔ سوال: یوم شک سے کیا مراد ہے؟ جواب: 29 شعبان کے بعد کا دن جب چاند کا شک ہو۔ سوال: لیلۃ القدر کا ذکر قرآن کی کس سورت میں ہے؟ جواب: سورۃ القدر میں۔ سوال: رمضان کا چاند دیکھ کر کون سی دعا پڑھی جاتی ہے؟ جواب: خیر و برکت اور ایمان کی دعا۔ سوال: ستہ شوال کے 6 روزے کی فضیلت کیا ہے؟ جواب: پورے سال کے روزوں کا ثواب۔ سوال: نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق کس شخص کو روزے سے سوائے بھوک اور پیاس کے کچھ حاصل نہیں ہوتا؟ جواب: جو جھوٹ بولنا اور برے کام نہ چھوڑے۔ سوال: وہ کون سا عمل ہے جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ یہ روزے کو خفیہ طور پر کھا جاتا ہے؟ جواب: غیبت کرنا۔ سوال: حدیث کے مطابق وہ کون سا بدن ہے جو جنت میں داخل نہیں ہوگا اور اس کا روزہ بھی قبول نہیں؟ جواب: جو حرام مال سے پلا بڑھا ہو۔ سوال: دکھاوے ریاکاری کے لیے رکھا گیا روزہ کیا کہلاتا ہے؟ جواب: شرک اصغر، چھوٹا شرک۔ سوال: جس شخص نے رمضان پایا اور اپنے گناہ نہ بخشوائے اس کے لیے جبرائیل علیہ السلام نے کیا بد دعا کی؟ جواب: وہ ہلاک ہو جائے۔ سوال: کیا لڑائی جھگڑا اور گالی گلوچ کرنے سے روزے کا ثواب ختم ہو جاتا ہے؟ جواب: جی ہاں، یہ روزے کے نور کو ختم کر دیتا ہے۔ سوال: بلوغت سے پہلے بچوں کے لیے روزے کا کیا حکم ہے؟ جواب: فرض نہیں مگر عادت ڈالنا اچھا ہے۔ سوال: مجنون دماغی طور پر معذور شخص کے روزے کا کیا حکم ہے؟ جواب: اس پر روزہ فرض نہیں۔ سوال: حاملہ یا دودھ پلانے والی خاتون اگر اپنی یا بچے کی صحت کے لیے ڈرتی ہو تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ جواب: روزہ چھوڑ سکتی ہے اور بعد میں قضا کرے گی۔ سوال: حیض و نفاس خواتین کے مخصوص ایام کے دوران روزے کا کیا حکم ہے؟ جواب: روزہ رکھنا منع ہے، بعد میں قضا لازم ہے۔ سوال: شدید پیاس یا بھوک کی وجہ سے اگر کسی کی جان جانے کا حقیقی خطرہ ہو تو کیا وہ روزہ توڑ سکتا ہے؟ جواب: جی ہاں، اور بعد میں صرف قضا کرے گا۔ سوال: اگر کوئی شخص روزے کی حالت میں اتنا بوڑھا ہو جائے کہ ہوش و حواس کھو بیٹھے، الزائمر وغیرہ، تو اس کا حکم کیا ہے؟ جواب: اس پر سے ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے۔ سوال: ایسا مریض جس کی بیماری عارضی ہو مثلاً تیز بخار، وہ روزہ چھوڑ دے تو کیا کرے گا؟ جواب: تندرست ہونے پر قضا کرے گا۔ سوال: سائنسی نقطہ نظر سے روزے کے دوران جسم میں آٹوفیگی کا عمل شروع ہوتا ہے، اس کا کیا فائدہ ہے؟ جواب: جسم کے زہریلے اور ناکارہ خلیات خود بخود ختم ہو جاتے ہیں۔